أنت علم القرآن وعلمه تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں The best amongst you are those who learn and teach Quran. Muhammad is Quran. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد محترم سامعين وناظرين viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ کے پسندیدہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ میں ہوں آپ کا مزبان، محمد سحیل رضا امجدی ناظرین و سامعین حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن کا ایک حرف پڑھتا ہے اللہ رب العالمین اسے دس نیکیاں عطا فرماتا ہے اور اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں کہ لا اقول الف لام میم حرفا یہ میں نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے بلکہ ارشاد فرمایا کہ الف ایک حرفے لام ایک حرفے اور میم ایک حرفے یہ فرمانے کا مقصد یہ تھا یہ بتلانا مقصود تھا اپنے امتیوں کو کہ جو الف لام میم ایک مرتبہ پڑھتا ہے اللہ رب العالمین اسے تیس نیکیاں عطا فرماتا ہے ناظرین ذرا اندازہ لگائیے اس شخص کے بارے میں کہ جو قرآن کو متواتر پڑتا رہتا ہے جو قرآن کو مسلسل تلاوت کرتا رہتا ہے روزانہ اپنے دن کا کچھ حصہ قرآن پاک کی تلاوت میں صرف کرتا ہے اس کا مقام اس کا مرتبہ کیا ہوگا اللہ تبارک و تعالی اس کا اجر و مقام اسے کتنا اجر و ثواب عطا فرماتا ہوگا اسے کتنا مقام اور مرتبہ عطا فرماتا ہوگا ناظرین اس کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے بس اس حدیث پاک کے ذریعے اتنا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں کہ من قراء عشر آیت فی لیلت لم یکتب من الغافلین <applause> وہ تو بات تھی کہ ایک حرف پڑھنا یا الف لا میم پڑھنا الف لا میم پڑھنے کے عوض اللہ رب العالمین تیس نیکی عطا فرماتا ہے اور فرمایا کہ جو ایک رات کے کسی حصے میں دس آیات کریمہ تلاوت کرتا ہے اس, رات کو اس کا نام عبادت گزاروں میں لکھا جاتا ہے اس کا نام غافلین کے فہرست سے خارج کر دیا جاتا ہے تو آئیے ناظرین آپ بھی غافلین سے دور ہو جائیے غافلین کی فہرست سے نکل کر آئیے عبادت گزاروں کی فہرست میں داخل ہو جائیے قرآن پاک کو پڑھیے قرآن پاک سے محبت کیجیے قرآن پاک کی تلاوت کیجیے اس کے نور سے اپنے اپنے قلوب کو منور و روشن کیجئے ناظرین اس پروگرام قرآن, قرآن سنیے اور سنائیے کے تھرو ہم آپ کو یہی دعوت فکر دیتے ہیں کہ آئیے تبارک و تعالی سے قریب ہو جائیے اور اس سے قریب ہونا ہم اس صورت میں اس سے قریب ہو سکتے ہیں جب ہم قرآن پاک سے محبت کا ثبوت دیتے ہوئے ہم اس قرآن کو اپنا ساتھی اپنا دوست بنا لیں اور مان لیں ہمارا آج کا سبق سورہ بقرہ کی آیہ نمبر ون ون ہے انشاءاللہ آیت نمبر ون ون جتنی ہو سکے جتنا وقت ہمیں اجازت دے گا ہم انشاءاللہ اپنے اس پروگرام میں اتنا ہی پڑھیں گے اور فارمیٹ کے مطابق فرس سیگمنٹ میں اس میں جتنے کلمات ہوں گے ہر ہر کلمے میں جتنے حروف ہوں گے کون سے حرف پر کون سی حرکت ہوگی اور ناظرین و سامعین کون سے حرف کا کون سا مخرج ہوگا ایک آیت ایک جمع... ایک کلمہ چند حروف سے سپیل کیسے ہوتا ہے ایک آیت یا ایک جملہ چند کلمات سے مل کر کس طرح بنا کرتے ہیں یہ تمام چیزیں ہم آپ کو فرسٹ سیگمنٹ میں بتائیں گے اور سیکنڈ سیگمنٹ میں ترتیل کے ساتھ اس کی تلاوت سنائی جائے گی تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ میں ناظرین آپ ہمیں کالس کریں گے ہمیں اپنا اپنا سبق سنائیں گے اور اپنے اپنے سبق میں جو غلطیاں ہوں گی اس کی اصلاح کرتے ہوئے اسے درست کریں گے تو ناظرین آج کے تھرڈ سیگمنٹ میں ہم آپ کی کالس کے منتظر رہیں گے تو آئیے اس موقعے پر باوضو ہو جائیے باوضو ہو کر اسکرین کے سامنے اپنے اپنے کلام پاک کو اپنے ساتھ ضرور لے آئیے اپنا آج کا سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 121 نکالیے ناظرین و سامعین ادب و احترام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے تعاوض تسمیہ پڑھتے ہوئے اپنے آج کے سبق کو سٹارٹ کیجئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ناظرین آیت نمبر ون ون کا فرسٹ پورشن اسکرین کے سامنے آپ کے اسکرین پر آپ کے سامنے موجود ہے آئیے سے ہمارے ساتھ مل کر آپ بھی پڑھیے آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ لون حق تلاوتی ہی اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس پورشن میں کتنے کلمات موجود ہیں ناظرین سب سے پہلا کلمہ ہے اللذین دوسرا آتیناہم تیسرا الكتاب چوتھا یتلونہ پانچوا حق چھٹا تلاوتی ہی حروف ہیں کون سی حرف پر کون سی حرکت موجود? میں دیکھیں کل ناظرین آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ چھے حروف ہیں حمزہ لام دو مرتبہ ذال یا نون حمزہ پر زبر لام پر یہ تین دندانوں والی جو علامت ہے اس علامت کو تشدید کہتے ہیں اور تشدید پر زبر بھی موجود ہے رال کے نیچے سے اور یا پر یہ نامکمل ادھوری سی علامت ہے اس علامت کو جزم کہتے ہیں اور سکون بھی کہتے ہیں اس کے بعد نون پر زبر ہے آتیناہم ہم اس میں نازین و سامعین کل چھے حروف موجود ہیں حمزہ تا یا نون حامیم حمزہ پر کھڑا زبر تا پر زبر یا ساکن نون پر کھڑا زبر ہا کے اوپر پیش میم پر بھی پیش ہے آتینا ہم کو الکتابہ کے ساتھ ملا کر پڑھے تو میم کو لام کے ساتھ ملائیں گے حمزہ کو نہیں پڑھا جائے گا اور اگر علیحدہ علیحدہ پڑھیں تو پھر الکتابہ پڑھا جائے گا حمزہ پر زبر موجود ہوگا الکتابہ میں ناظرین کل پانچ حروف حمزہ لام کاف تا با لام ساکن کاف کے نیچے زیر تا پر کھڑا زبر با پر زبر یہ بظاہر الف نظر آ رہا ہے کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ الف پر کوئی حرکت نہیں موجود ہوتی لیکن در حقیقت جس طرح کے جس طریقے سے میں نے آپ کو ڈیٹیل بتائی اس ڈیٹیل کے اعتبار سے یہ اصل میں حمزہ ہے اس کے بعد یت میں چھے چھ حروف یا تالام وا یا پر زبر الٹا لام کے اوپر پیش واو ساکن نون پر زبر ہا کے اوپر الٹا پیش ناظرین یاد رہے کہ یہ الٹا پیش واؤ مدہ کے کا مقام ہوتا ہے اور اسی طریقے سے آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں تلاوتی ہی کی ہا کی نیچے یہ کھڑی زیر کہلاتی ہے تو ناظرین یہ کھڑی حرکت جب کسی حرف کے نیچے ہو اسے کھڑی زیر یا کھڑا زیر کہتے ہیں اور کسی حرف کے یہی حرکت اوپر ہو اسے کھڑا زبر کہتے ہیں اور پیش الٹا کسی حرف کے اوپر ہو تو اسے الٹا پیش کہتے ہیں ان تینوں کو کھڑی حرکات کہا جاتا ہے اور ناظرین کھڑی حرکات کا جو حکم ہوتا ہے وہ ایز اٹ از حروف مدہ کی مانند ہوا کرتا ہے جس طریقے سے حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار آپ کھینش کر پڑھتے ہیں بالکل ویسے ہی ناظرین ان کھڑی حرکات کو بھی ایک الف کی مقدار کھینش کر پڑھا جائے گا اور پڑھنا ضروری ہے اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے کہ یتلونہو اس میں ہم آپ کو بتا رہے تھے آخر میں ہا کے اوپر الٹا پیش ہے حقہ میں تین حروف ہے ہا اور قوف دو مرتبہ ہا پر زبر قوف پر تشدید اوپر زبر یاد رہے ناظرین کہ قوف کو دو مرتبہ ہم نے کیوں کہا اس لیے کہ جس حرف پر تشدید ہوتی ہے اس حرف کو مشدد حرف کہتے ہیں جس حرف پر تشدید ہو اس حرف کو مشدد حرف کے نام سے موسم کیا جاتا ہے اور مشدد حرف کو دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے ایک مرتبہ اپنے ماقبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر اور دوسری مرتبہ از خود اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جماؤ سے اسے ادا کیا جاتا ہے تو ناظرین اسی لیے ہم نے کہا کہ قاف دو مرتبہ تو ہا پر زبر قاف پر تشدید اوپر زبر موجود ہے تلاوتی ہی میں چھ حروف تا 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 لام الف, واؤ, تا, ہا. تا کی نیچے زیل لام پر زبر واؤ پر زبر تا کی نیچے زیل ہا کی نیچے کھڑا زیل ناظرین آئیے اب ہم چلتے ہیں حروف کے مخارج حروف کے مخارج کی جانب یاد رہے کہ جب ہم ایک حرف کا مخرج آپ کو بتائیں گے وہی حرف اگر اسی سبق میں پھر ریپیٹ ہوگا تو ہم اس کے مخرج کو ریپیٹ نہیں کریں گے لہٰذا آپ فرسٹ ٹائم اسے بہور سنیں بغور سماعت فرمانے کے بعد اسے ذہن نشی کرنے کی کوشش کیجئے اپنے پاس قلم کاپی ضرور رکھیں کوئی اہم بات اصول قانون کی بات ہو کوئی بات آپ کو پسند آ جائے آپ اسے فوراں نوٹ کر لیں یہ نوٹ کیا ہوا بارہا آپ کے کام آ سکتا ہے اور جب ہم کسی بھی حرف کو اس کے مخرج کے تھرو ادا کر رہے ہوں تو ناظرین آپ خاموش بیٹھنے کے بجائے ہمارے ساتھ مل کر اسے ادا کیجئے جتنی پریکٹس آپ کی ہوگی جتنا آپ اسے ریپیٹ کریں گے اتنا زیادہ فائدہ آپ کو حاصل ہوگا آئیے چلتے ہیں حروف کے مخارج کی جانب اللذین میں آپ دیکھیں کہ پہلا حرف حمزہ ناظرین حمزہ کا تعلق حلق کے نشل حصے سے ہے اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جس حرف کا تعلق حلق سے ہو جائے یعنی جو حرف حلق سے ریلیٹڈ ہو جائے اس حرف کو حرف حلقی کہتے ہیں تو کل جو حروف تحجی ہیں ناظرین جو کلمات میں یوز ہوتے ہیں ان کی تعداد ٹوئنٹی نائن ہے اور ٹوئنٹی نائن میں چھ حروف ایسے ہیں کہ جو حروف حلقی کہلاتے ہیں وہ چھ حروف کون سے ہیں نوٹ کر لیجیے حمزہ ہا عین ہا غین خا یہ چھ حروف حروف حلقی کہلاتے ہیں اب یہاں پر حلق کو اگر تین حصوں میں تقسیم فرمائیں تو پہلا یعنی اوپر والا حصہ درمیانی حصہ اور نشلہ حصہ یہ حلق کے تھری پورشنز ہیں سب سے جو فرسٹ پورشن ہے اوپر اوپر والا حصہ ناظرین و سامعین یہ غین اور خاکہ مخرج ہے درمیانی حصہ یہ عین اور حلوے والی حاکہ مخرج اور سب سے لاسٹ پورشن نشلہ حصہ یہ حمزہ اور دو چشمی کا مخرج ہے یاد رہے ناظرین کہ حمزہ جب ہے تو اس کے اگینسٹ ہم بات کریں گے عین کی کیونکہ دونوں کی مابین عام طور پر ڈیفرنس نہیں کیا جاتا فرق کو سمجھا ہی نہیں جاتا حمزہ کو عین اور عین کو حمزہ کی مانند پڑھا جاتا ہے حالانکہ فرق کرنا ضروری ہوتا ہے اور بعض اوقات ناظرین اس میں معنی میں تبدیلی ہو جاتی ہے تو قرآن پڑھنے کا کما حقہ ثواب ہی نہیں ملتا اجر اور مقام ہی نہیں ملتا وہ قرآن پڑھنا بعض اوقات فرق نہ کرنے کی وجہ سے ناظرین اور تلاوت ہماری ضائع ہو جاتی ہے اور ہم تلاوت کر رہے ہوتے ہیں معنی کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا اور بجائے ثواب کے گناہ ہمارے حصے میں آتا ہے تو اس لیے سوچ سمجھ کر تلاوت کریں سمجھ کر اس لیے سے کریں کہ کون سے حرف کو کس طریقے سے پڑھنا ہے اور اس طریقے سے کہ جو بعض اوقات دو حروف میں مشابہت ہوتی ہے اور فرق بھی ہوتا ہے تو ہمیں فرق کو مد نظر رکھنا چاہیے اور اس میں مشابہت نہیں کرنی چاہیے مثال کے طور پر آپ دیکھیں حمزہ اور عین تو حمزہ کا اور عین کا مخارج کا فرق بھی ہے اور صفاتی ریفرنس بھی ہے ناظرین حمزہ کا تعلق ہلکے نچلے اور عین کا تعلق ہلکے درمیانی حصے سے ہے اور اس کے علاوہ صفاتی ریفرنس یہ ہے کہ حمزہ کو نورملی طریقے سے پڑھا جاتا ہے اور عین کو نورملی طریقے سے نہیں بلکہ گاڑے طریقے سے ادا کیا جائے گا اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ لام ہے لام زبان کے کنارے اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تعلق کی جانب والے حصے سے ادا کیا جائے گا زبان کا کنارہ اس کی ہم اسے آپ کے سامنے ایکسپلین کرتے ہیں زبان کا فرسٹ پورشن یہ زبان کا کنارہ کلاتا ہے اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانے والا حصہ ناظرین بہ سنیے گا دانتوں کی جڑ اوپر والے دانتوں کا اندرونی طور پر اوپری حصہ یہ اوپر والے دانتوں کی جڑ کہلاتا ہے اور اسی کے ساتھ جو تالوں کا پورشن ہے زبان کے کنارے کو تالوں کے اسی حصے کے ساتھ ملا کر آپ ادا کیجئے لام اور اس کے علاوہ را اور نون کو بھی اسی مخرج کے تھرو آپ ادا کریں گے تو لام را نون ان تینوں کا مخرج ایک تو انہیں ہم مخرج بھی کہیں گے صفاتی ڈفرینس موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا یاد رہے ناظرین کہ جب ہم ایک حرف کا وہ حرف جو ہمارے سبق میں یوز ہو رہا ہوتا ہے ہم اس حرف کا جب مخرج بتاتے ہیں تو حروف تہجی میں اس مخرج سے ریلیٹڈ جتنے بھی حروف ہوتے ہیں ہم ان کو بھی ساتھ میں شامل کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ یہ جو مخرج ہے یہ فلا فلا حروف کا ہے مثال کے طور پر یہاں پر یوز ہوا تھا لام تو ہم نے لام کا مخرج آپ کو بتایا تو اس کے ساتھ ساتھ روا اور نون کا مخرج بھی یہی بتا دیا تاکہ کہ آپ کے ذہن میں خاکہ بیٹھ جائے کہ ان تینوں کا مخرج یہ ایک ہی ہے تو لام را نون ان تینوں کو ہم مخرج بھی کہیں گے صفاتی ریفرنس ہونے کے اعتبار سے انہیں متحد المخارج اور مختلف صفات بھی کہا جائے گا اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیے کہ ذال ہے ذال زبان کے سرے اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا کیا جائے گا زبان کا ابتدائی حصہ یہ زبان کا سرا کلاتا ہے اور اوپر کے دانتوں کا اندرونی طور پر نشلہ حصہ جو کہ منہ کو بند کرنے کی صورت میں نچلے دانتوں کے ساتھ ٹچ ہو جاتا ہے یہ اوپر والے دانتوں کا ناظرین و سامعین کنارہ کلاتا ہے اوپر والے دانتوں کا اندرونی کنارہ تو زبان کے سرے کو اوپر کے دانتوں کے اندرونی کناروں کے ساتھ ملائیے زال ادا کیجئے اور اس کے علاوہ زا اس کے علاوہ ثا اور زا کو بھی اسی مخرج کے طرح آپ ادا کر سکتے ہیں تو سا ذال اور ذواء ان تینوں کا مخرج ایک تو انہیں ہم مخرج کہیں گے صفاتی ڈیفرنس موجود تو و سامعین انہیں بھی متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا ذال اور ذوا کے مابین جو ڈیفرنس ہیں ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ ذال کو ہمیشہ نارملی طریقے سے پڑھا جاتا ہے کبھی بھی اسے پر نہیں پڑھا جاتا اور ذوا کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا اس خاکے کو پیش نظر رکھیں تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ سے مسٹیک نہیں ہوگی اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں یا ہے یا زبان کے درمیانی اور اوپر کے تعلق کے درمیانی حصے سے ادا کیا جائے گا اور یہی مخرج جیم اور شین کا بھی ہے تو جیم شین یا زبان کے درمیانی اور اوپر کے تعلق کے درمیانی حصے سے ادا کیے جاتے ہیں تو انہیں بھی ہم مخرج کہیں گے کیونکہ مخارج ان کے ایک ہیں صفاتی ڈیفرنس ہے جیم کو علیحدہ طریقے سے اور یا کو شین کو علیحدہ علیحدہ طریقے سے ادا کیا جاتا ہے ان کے ساؤنڈز مختلف ہیں تو ناظرین اس اعتبار سے ان میں صفاتی ڈیفرنس موجود ہے تو انہیں متحد المخارج اور مختلف صفات کے نام سے بھی موسوم کیا جائے گا اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ناظرین نون نون کا مخرج لام کے ضمن میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں اور اس کے بعد آتے نا ہم میں پہلا حرف حمزہ حمزہ کا مخرج آپ سماعت فرما چکے ہیں تا کا مخرج ناظرین سماعت کیجئے تا زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے ادا کیا جاتا ہے زبان کا ابتدائی حصہ زبان کی نوک اوپر کی دانتوں کی جڑ ہم اس سے آپ کے سامنے ایکسپلین کر چکے ہیں دونوں کو ملائیے تا ادا کیجئے اس کے علاوہ تا اور دال کو بھی اسی مخرج کے تھرو آپ ادا کر سکتے ہیں تو تا دال اور تا ان تینوں کو ہم مخرج کہیں گے کیونکہ مخارج ایک ہیں صفاتی ڈفرینس ہونے کے اعتبار سے انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا ناظرین یاد رہے کہ تا اور توا میں کیا ڈیفرنس ہے دونوں کا مخرج تو ایک ہے یہ بات تو بالکل فیکٹ ہے لیکن بات یہ ہے کہ ان کی صفات علیحدہ علیحدہ ہیں تا کی صفت یہ ہے کہ اسے ہمیشہ ہمیشہ باریک کر کے پڑھا جائے گا کبھی بھی اسے پر کر کے نہیں پڑھا جائے گا اور تو کو ہمیشہ ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا تا کو کبھی پر نہیں پڑھیں گے تا کو کبھی باریک نہیں پڑھا جائے گا اس کے بعد ناظرین یا ہے یا کا مخرج بھی آپ سن چکے ہیں پھر نون ہے نون کا مخرج آپ سماعت فرما چکے ہیں یہ دو چشمی ہا ہے دو چشمی ہا کو ناظرین مسامعین سامعین کے نچلے حصے سے ادا کیا جائے گا اور اس کے اگینسٹ جو ہا ہے اور اتفاقاً حسن اتفاق ہے کہ اسی پورشن میں وہ ہا یوز ہوئی ہے یوز ہوئی ہے دیکھیں آپ حقہ میں یہ حلوے والی ہا کہلاتی اسٹک اس وقت اسی پر موجود ہے تو ناظرین دو چشمی ہا اور حلوے والی ہا میں کیا فرق ہے دو چشمی ہاں کے کے نچلے حصے سے اور حلوے والی ہا ہلکے درمیانی حصے سے ادا کی جاتی ہے یہ ہوا مخرج کا ڈفرنس اور صفاتی ڈیفرنس یہ ہے کہ دو چشمی ہاں کو نورملی طریقے سے ادا کیا جاتا ہے اور حلوے والی حاک کو نارملی طریقے سے نہیں بلکہ اضافی آواز کے ذریعے ادا کیا جائے گا لیکن دونوں کا تعلق چونکہ حلق سے ہے تو ان دونوں کو حروف حلقی کہیں گے اس کے بعد میم ہے میم کو دونوں ہونٹوں کے خشک حصوں سے ادا کیا جائے گا دونوں ہنٹوں کے جو ظاہری حصے ہیں جو عام طور پر ڈرائے ہوتے ہیں خشک رہتے ہیں انہیں خشک حصے کہا جاتا ہے اور یہی دونوں ہنٹوں کے خشک حصے حرف میم کا مخرج ہے اس کے اگینسٹ دونوں ہونٹوں کے جو اندرونی حصے ہیں وہ تر ہوتے ہیں عام طور پر تر رہتے ہیں تو وہ دونوں ہونٹوں ہونٹوں کے تر حصے حرف با کا مخرج دونوں ہونٹوں کی خشک حصے حرف میم کا مخرج ہوا کرتے ہیں اس کے بعد ناظرین دیکھیے الکتابہ میں حمزہ لام دونوں کے مخارج آپ سن چکے ہیں اس کے بعد ناظرین یہ ہے ڈنڈی والی کاف تو اس کاف کو یاد رہے کہ ہمیشہ باریک کر کے پڑھتے ہیں اس کاف کا مخرج زبان کی جڑ اور تعلو کا سخت حصہ ہے زبان کا سب سے لاسٹ پورشن یہ زبان کی جڑ کہلاتا ہے اور تعلو کا سخت حصہ زبان کے درمیانی حصے سے عین اوپر تعلو کا جو حصہ ہے وہ سخت ہے دونوں کو ملائیے ملا کر کاف ادا کیجئے وداؤٹ پرابلم آپ کاف ادا کر سکتے ہیں اور اس ڈنڈی والے کاف کے اگینسٹ ناظرین یہ دو نقطوں والا کاف ہے جو عام طور پر ناظرین اس پر دو نقطے ہمیشہ موجود ہوتے ہیں اور طور پر یہ گول ہوتا ہے لیکن جب کسی حرف سے ملا ہوا ہو تو گول شکل میں نہیں ہوتا کیونکہ دوسرے حرف سے یہ مل جاتا ہے لیکن یہ پرمنٹ علامت اس کی یہ کہ دو نکتے موجود ہوتے ہیں اس قاف کو ہمیشہ ہمیشہ پر کر کے پڑھتے ہیں ناظرین اس قاف کا مخرج زبان کی جڑ اور تعلق کا نرم حصہ ہے زبان کی جڑ ہم آپ کے سامنے ایکسپلین کر چکے ہیں اسی سے عین اوپر جو تعلق کا حصہ ہے وہ نرم ہے دونوں کو ملائیے ملا کر خوف ادا کیجئے آپ بآسانی قوف ادا کر سکتے ہیں اور یاد رہے ناظرین اس دونوں تو والے قوف کا جو تعلق ہے حروف مستعلیہ سے ہے حروف مستعلیہ وہ حروف ہوا کرتے ہیں کہ جنہیں ہمیشہ پر کر کے پڑھتے ہیں حروف مستعلیہ ساتھ ہیں اسے نوٹ کر لیجئے خوا سوت بوت غین قوف قوفو جن کا مجموعہ خصو دغت اور قز ناظرین ان حروف کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جاتا ہے اس کے بعد تا ہے پھر با ہے تا کا مخرج آپ سن چکے ہیں با کا مخرج میم کے زمن میں آپ کو بتایا جا چکا ہے یتلونہو لو نہ جتنے بھی حروف یا تا لام واؤ نون تمام کے مخارج اب سن چکے ہیں حق کا تلاوتی ہی اس میں علاوہ واؤ کے باقی تمام کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں ناظرین واؤ کا مخرج دونوں ہونٹوں کی گولائی ہے دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے اور نا تمام ملانے, ملانے سے دونوں ہونٹوں کو گول کر کے نا تمام ملانے سے ناظرین واؤ کو ادا کیا جائے گا دونوں ہونٹوں کی گولائی حرف واؤ کا مخرج ہے اب آئیے ناظرین ہم چلتے ہیں حروف کی اسپیلنگ کی جانب الذين همزه لام زبر ال لام زبر لا ال ذال ياء زي نون زبر نا الذين اتيناهم الكتاب همزه خراء زبر ا تاء زبر تاء نون خراء زبر نا حاء پیش هو اتيناهم ميم لام پیش مل كاف زير کی تاء خراء زبر تاء با زبر با آتيناه الكتاب يتلونه يا يتلم وبش لون زبنا ها ألتا بش هو يتلونه حق تلاوته حق زبر حق قاف زبر قا حق تازتي لام ألف لا زبر لا زبر هي اوائی ناظرین دیکھتے ہیں کہ کون کون سے رولز بترتیب ترتیب یہاں موجود ہیں سب سے پہلے ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں یا ساکن اور ما قبل دال کے نیچے زیر ہے جب یا ساکن ہو ما قبل حرف کے نیچے زیر ہو تو اسے یا مدہ کہتے ہیں اس کے بعد یہ کھڑا زبر ہے اس کے بعد نون پر بھی کھڑا زبر ہے الکتابہ میں تا پر بھی کھڑا زبر ہے ان تمام کو ناظرین یہ الف مدہ کے قائے مقام ہے اس کے بعد یہ یہاں پر واو ساکن واؤساکن قبل حرف کے اوپر پیش ہے اسے واو مدہ کہیں گے یہاں الٹا پیش یہ واو مدہ کے قائم مقام ہے اور اس کے بعد ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں الف قبل حرف پر زبر ہے اسے الف مدہ کہیں گے اور آخر میں کھڑی زیر ناظرین یہ یا مدہ کے قائے مقام ان تمام کو ایک الف کی مقدار کھینش کر پڑھا جائے گا ناظرین مزید رولز ہم آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے لیکن ہمیں جانا ہوگا ایک بریک کی جانب کہیں جائے گا نہیں ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں The best amongst you are those who learn and teach Quran. جو پچرہا ویلکم بیک ناظرین و سامعین پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا مذبان محمد سویل رضا جدید ایک مرتبہ پھر حاصل خدمت ہے آئیے ناظرین ہم بریک کے بعد لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب یہاں پر آپ دیکھیں کہ یا ساکن ہے آ تئی میں اور ما قبل, تا ما قبل حرف پر زبر ہو تو اسے لین کہتے ہیں جب ساکن ہو ما قبل حرف پر زبر ہو تو اسے لین کہتے ہیں یالین ہو یا واولین ہو دونوں کو نرمی کے ساتھ بغیر سختی کے پڑھا جائے گا اس کے بعد ناظرین یہاں پر آپ دیکھیے کہ حق قوم. اس میں خاص طور پر یہ دیکھنا ہے کہ قاف پر تشدید ہے یعنی قاف مشدد حرف بھی ہے اور قاف حرف کلکلا بھی ہے آپ جانتے ہیں کہ مشدد حرف اگر عام بھی ہو عام حرف بھی ہو اس کا تعلق عام حرف سے ہو تو اسے بھی دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے ایک ماقبل ایک مرتبہ اپنے ماقبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر دوسری مرتبہ اس خود اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جمع سے ادا کیا جاتا ہے لیکن جب وہی حرف حرف قلقلہ کل ہو تو جماؤں میں تھوڑی اور زیادتی پیدا کی جاتی ہے یاد رہے ناظرین کہ حروف قلقلہ پانچ ہیں قوفا با جیم دال جن کا مجموعہ قطب جدن ہے مجموعہ بنانے بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک ناظرین آپ کے ذہن میں ایک چیز آ جائے مثال کے طور پر اگر علیحدہ علیحدہ حرف بتائے جائیں قاف طا با جیم دال تو اس کا مجموعہ اس کے اگینس بتایا جائے قطب و جدن تو ایک علیحدہ علیحدہ حرف کو یاد کرنے سے زیادہ آسان یہ ہوتا ہے کہ مجموعہ یاد کر لیا جائے مجموعہ میں تمام حروف موجود ہوتے ہیں تمام حروف پر یہ مشتمل ہوتا ہے اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں تلاوتی ہی میں آخر میں ہاکے نیچے کھڑی زیر ہے اسے بھی ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا آخر میں آپ دیکھیں چھوٹی سی حرف تا ہے ناظرین اس طرح کے کئی حروف آپ دیکھتے ہوں گے قرآن پاک کو جب کھولتے ہوں گے اس طرح کے کئی حروف پر آپ کی نظر جاتی ہوگی حرف طوع ہو گیا قوف ہو گیا زا ہو گیا ناظرین اس کے علاوہ جو ہے وہ لا ہے ان تمام حروف کو رموز اور اوقاف کہتے ہیں ان حروف کے ذریعے ہمیں یہ انڈیکیٹ ہوتا ہے کہ ہمیں کہاں پر رکنا چاہیے اور کہاں پر نہ رکنا ہمارے لیے بہتر ہے تو حرف تا جو ہے یہ وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے جہاں پر بھی حرف طوا ہو تو سمجھ جائیے وقف مطلق ہے اس کا معنی یہ ہے کہ یہاں پر رکنا بہتر ہے جب رکنا بہتر ہے تو ہمیں یہاں پر رکنا چاہیے لیکن دونوں صورتوں میں میں آپ کو پڑھ کر بتاتا ہوں الذين اتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته ابي الذين اتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته ناظرین اس کے ساتھ ہی ایک سو اکیس کا فرسٹ پورشن کمپلیٹ ہوا آئیے چلتے ہیں اس کے سیکنڈ پورشن کی جانب اور سے ہم پڑھتے ہیں ہمارے ساتھ مل کر آپ بھی پڑھیے اول یؤمنون بیہی اب دیکھیں اولائکہ یہ ایک حرف ہوا یوپ ایک کلمہ ہوا یوپ دو کلمات بہی تین کلمات اس میں موجود ہیں اولائکہ میں آپ دیکھیں ناظرین پانچ روف حمزہ وا لام حمزہ کاف حمزہ کے اوپر پیش لام پر کھڑا زبر ہا کے نیچے زیر کاف پر زبر یو میں کل چھ حروف یا حمزہ میم نون واؤ نون یا پر پیش حمزہ ساکن میم کے نیچے زیر نون پر پیش واؤ ساکن نون پر زبر بہی میں دو حروف ہیں با اور ہا با کے نیچے زیر ہا کے نیچے کھڑا زیر اولا کا یو بیہی اس میں جتنے بھی حروف یوز ہیں تمام کے مخارج ناظرین آپ سن چکے ہیں آئیے اب ہم چلتے ہیں اس کے سپیلنگ کی جانب سپیلنگ کے ذریعے اس پورشن کو ہم مکمل کرتے ہیں اولائک حمزہ پیش او لام کھڑا زبل لا حمزہ زیر ای کاف زبر کا اولائک یؤمنون به یا حمزہ پیش میم زیر می نون وا پیش نون زبر نہ یؤمنون با زیر بی ہا کھڑی زیر ہی به اولائک یؤمنون به اب یہاں پر اگر رکا جائے تو اسے یوں پڑھیں گے اس کے بعد ناظرین دیکھیں ومن یکفر اس میں آپ دیکھیں کہ ایک کلمہ من ہے دوسرا یکفر تیسرا بہی ومن میں تین حروف ہے واؤ میم نون واو پر زبر میم پر زبر نون ساکن یکفر میں چار حروف یا کا یا پر تجدید اوپر زبر کاف ساکن فا کے اوپر پیش روا ساکن اس کے بعد ناظرین باقی نیچے زیر ہے ہاکی نیچے کھڑی زیر ہے اس میں علاوہ فا کے باقی تمام کے مخارج اب سن چکے ہیں ناظرین فا کا مخرج اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کا تری والا حصہ ہے اوپر کے دانتوں کے کناروں کو نچلے ہونٹ کے اندرونی یعنی تری والے حصے کے ساتھ ملائیے ملا کر فا ادا کیجئے وداؤٹ پرابلم آپ فا ادا کر سکتے ہیں آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں حروف کی سپیلنگ کی جانب وَمَن يَكْفُرُ بِهِ وَاَوْزَبَرُوا مِيم نُون يَا زَبَر مَاي وَمَا يَا كَاف زَبَر يَكْفُر فَارَ پيشفور يَكْفُر بَازِر بِ هَخْرِزِرِهِ بِهِ اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کہ اس پورشن میں کون کون سے رولز موجود ہیں سب سے پہلے دیکھیں لام لام پر کھڑا زبر ہے اور اوپر مت کی علامت ہے مت کیوں آیا اس کا ریزن کیا ہے اسے کتنا کھینچ کر پڑھیں گے ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں سب سے پہلے دیکھیں یہ کھڑا زبر الف مدہ کے کیا مقام ہے گویا کہ حرف مدہ ہوا حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو ناظرین جب حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو حرف مدہ پر ایک مد ہوتا ہے جسے مد متصل کہتے ہیں سواد سے متصل کا معنی ہے ملا ہوا ہونا تو چونکہ یہاں پر حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں اس سے ملا ہوا ہوتا ہے اس اعتبار سے اس مد کو مد متصل کہتے ہیں اور ناظرین اسے مد لازم یا واجب بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر مد کرنا لازم ہوتا ہے اس کی منیمم ڈیوریشن ناظرین اڑائی تا تین الف ہے اور زیادہ سے زیادہ میکسیمم اسے چار پانچ الف تک کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھیں کہ حمزہ پر جب بھی جزم ہو جب بھی سکون ہو تو حمزہ کو جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا اس کے بعد ناظرین یہاں واو مدہ ہے یہ زیر علف مد... آ... یا مدہ کے کا مقام ہے ان دونوں کو ایک علف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا یہاں دیکھیں وَمَا يَقْفُرْ میں نون ساکن کے بعد حرف یا ہے یا کا تعلق حروف یرملون سے ہے تو اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ناظرین مقصود ہے کہ نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو نون ساکن کو یا تنوین کو کیسے پڑھا جائے گا تو آئیے ناظرین ہم کو بتاتے ہیں نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروفِ یرملون میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو نُن ساکن کو یا تنوین کو اس آنے والے میں ملا دیتے ہیں اس عمل کو ادغام کہا جاتا ہے اور یاد رہے ناظرین کہ حروف چھے یا لام و نون یا را میم لام و نون اس میں را اور لام میں فقط ادغام ہوگا غنہ نہیں کیا جائے گا باقی چار یا میم و نون میں ادغام کے ساتھ ساتھ غنہ بھی کیا جائے گا تو یہاں چونکہ یا ہے تو ادغام مائل غنہ ہوگا نون ساکن کی آواز نہیں ہوگی بلکہ یہاں پر یا کی آواز نکالی جائے گی اور غنہ بھی کیا جائے گا یہاں پر را ساکن ما قبل فا کے اوپر پیش جب را ساکن و ماں قبل حرف کے اوپر پیش ہو تو اس راح کو پر کر کے پڑھتے ہیں اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھیں ناظرین ناظن ہاکی نیچے کھڑی زید اسے بھی ایک الفی کی مقدار کھینچ کر پڑھ کہا جائے گا وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ اس کے ساتھ ہی ناظرین آیت نمبر 121 کا سیکنڈ پورشن بھی کمپلیٹ ہوا آئیے چلتے ہیں اس کے تھرڈ اور لاسٹ پورشن کی جانب اور اسے ہم مل کر پڑھتے ہیں اور آیت کے اس لاسٹ پورشن کو ہم مل کر کمپلیٹ کرتے ہیں وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَائِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ اب دیکھیں اس میں ایک کلمہ ہے فَأُولَائِكَ فا دوسرا ہوم اور تیسرا الخاصرا ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں کہ فَأُولَائِكَ فا ہم اس پر بات کرتے ہیں کہ اس میں کتنے حروف ہیں فا حمزا واؤ تین حروف ہیں اس کے بعد لام حمزہ، کاف کل اس میں چھ حروف موجود ہیں اور اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ فا پر زبر ہے حمزہ کے اوپر پیش ہے واو پر کوئی حرکت نہیں لام پر کھڑا زبر حمزہ کے نیچے زیر کاف پر زبر ہم میں دو حروف ہا اور میم ہا کے اوپر پیش میم پر پیش الخاسرونہ، اس میں دیکھیں ناظرین کل سات حروف ہے حمزہ لام خاسین، را وا نون لام ساکن خواہ پر زبر سین کے خواہ پر کھڑا زبر سین کے نیچے زیر روا پر پیش واؤ ساکن نون پر زبر ناظرین فا اولا الخاسرون میں جتنے بھی حروف علاوہ الا کے باقی تمام کے مخارج آپ سن چکے ہیں ناظرین خواہ کا مخرج کیا ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں خواہ حل کے اوپر والے حصے سے ادا کیا جائے گا اور اسے ہمیشہ پر پڑھیں گے اس لیے کہ اس کا تعلق حروف مستعلیہ سے ہے سین کا مخرج زبان کی نوق کو دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے ہیں زبان کی نوق کو دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں سے ملائیے اور ملا کر سین ادا کیجئے سا اور زا اور سوات کا بھی یہی مخرج ہے تو زا سین سوت ان تینوں کا مخرج یہی ہے تینوں کو ہم مخرج بھی کہیں گے اور انہیں اس اعتبار سے کہ ان کی صفات علیحدہ علیحدہ ہیں انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا سین اور سوات میں یہ فرق ہے کہ سین کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں سوت کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا آئیے ناظرین چلتے ہیں حروف کی سپیلنگ کی جانب فاولئك هم الخاسرون فا زبر فا همزه پیش او لام خلا زبل لا همزه زیر ای فاولئك هم الخاسرون ها پیش لام پیش مل خا خلا زبر خا سین زیر سی را واو پیش رو نون زبر نا هم الخاسرون یہاں پر دیکھیں یہی مد متصل ہے اس کی ڈیٹیل اس سے پہلے ہم آپ کو بتا چکے ہیں سیکنڈ پورشن میں ناظرین بالکل ایز اٹ از وہی مد ہے اور اسے جو ہے وہ کم از کم اڑائی سے تین الف تک کھینچ کر پڑھنا لازم ہے اور میکسیمم زیادہ سے زیادہ اسے چار پانچ حرف تک کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں اور اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھیں کہ خواہ پر کھڑا زبر یہ علف مدہ کے قائمہ کام یہ یہاں پر واو مدہ دونوں کو ایک علف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا آئیے ناظرین اس کے سیکنڈ پورشن کو اور تھرڈ اور لاس پورشن کو ملا کر ہم پڑھتے ہیں وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَائِكَهُمُ الْخَاسِرُونَ آگے وقف ناظرین یہاں پر آپ دیکھیے دیکھیں کہ گول دائرہ ہے یہ گول دائرہ اصل میں یہ گولتا ہے گولتا آیت کے کمپلیٹ ہونے کی نشاندہی کرتی ہے جہاں بھی گول دائرہ ہو سمجھ جائیے کہ یہ گولتا ہے یہاں پر آیت مکمل ہو چکی ہے اندر آپ دیکھیں کہ ایک سو اکیس لکھا ہوا ہے اس کا مطلب یہ کہ آیت نمبر ون ٹو ون کمپلیٹ ہو چکی ہے اوپر آئین ہے ناظرین یہ آئین جو ہے وہ رکو کی شارٹ فارم ہے رکوع کی جگہ یہ آئین لکھا جاتا ہے اس کا مطلب یہ کہ یہاں پر رکو نمبر فورٹین یعنی چودہ مکمل ہو چکا ہے تو ناظرین ہمارا آج کا جو سبق تھا وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر ون ٹوینٹی ون کمپلیٹلی تھی ہم نے کمپلیٹلی اسے پڑھا اب آئیے ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب جہاں ہم اس کی ترتیل کے ساتھ تلاوت بھی آپ کو سنائیں گے ناظرین یاد رہ ہے تلاوت سنیں باتیں کرتے بے نہ سنیں کام کرتے بے نہ سنیں جب قرآن پاک کو تلاوت کیا جائے تو بالکل خاموش ہو کر عدب و احترام کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت سماعت فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرجیم Bye. Hey. خواتین و حضرات سیکنڈ سیگمنٹ میں آپ نے آج کے سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 121 کی تلاوت سماعت فرمائی آئیے چلتے ہیں ناظرین اپنے پروگرام کے تھرڈ اور لاس سیگمنٹ کی جانب یاد رہے کہ یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے اس لیے کہ آپ دنیا بھر سے ہمیں کالز کرتے ہیں اپنا اپنا سبق سناتے ہیں اسکرین اس پر اس وقت نمبرز موجود ہیں دنیا میں آپ کا تعلق خواہ کسی بھی خطے سے ہو ناظرین کہیں کسی جگہ پر بھی آپ موجود ہیں اسکرین اس کے سامنے ہیں تو ناظرین آپ اس نمبر کو جو کہ اسکرین اس پر موجودہ نمبر سے ان کو ڈائل کر سکتے ہیں اور ہمارے اس پروگرام کو ضرور جوائن کر سکتے ہیں ناظرین دیکھتے ہیں کہ اس وقت لائن پر ہمارے پروگرام کے فرسٹ کالر کون ہیں اور ہمیں کہاں سے جوائن کر رہے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے یاسمین لاہور سے عفت یاسمین صاحبہ بات کر رہی ہیں لاہور سے جی آپ کو بہن اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آج کا پروگرام آپ دیکھ رہی ہیں جی تو سبق بھی آپ نے ملائزہ فرمایا ہوگا جی تو سنائیں گی ہمیں جی سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يتلونه حق يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھی کوشش کی ہے لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ کبھی بھی قرآن پاک کو ناک سے نہ پڑھیں بالکل نورملی طریقے سے پڑھیں جہاں غنہ کرنا ہو غنہ ضرور کریں لیکن کبھی بھی قرآن پاک کو ناک سے ادا نہ کریں ٹھیک ہے اب میں پڑھوں گا ماشاءاللہ آپ کے مخارج بھی بہتر ہیں تھوڑی سی توجہ دیں گی تو بہت اچھے طریقے سے آپ پڑھ سکتی ہیں اب میں پڑھوں گا آپ اسے ریپیٹ کیجیے گا

يتلونه حق تلاوته يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به أولئك يؤمنون به ومن يكفر به ومن يكفر به هُمُ الْخَاسِرُونَ هُمُ الْخَاسِرُونَ بہت بہت شکریہ ہماری بہن نے ہمیں لاہور سے جوائن کیا آئندہ بھی پروگرام کو ضرور جوائن کیجئے گا دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اگلے کالر کون ہیں السلام علیکم ناظرین ہم کال ضرور لیں گے لیکن ہمیں جانا ہوگا بریک کی جانب ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد من تعلم ال... قُرْقُرْآنَ وَعِلْمَمَ تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں The best amongst you are those who learn and teach Quran. محمد کو تو دیا ہے قڑو

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ماشاء اللہ, اللہ, ما اللہ آپ نے بالکل صحیح پڑھا صحیح مخارش کے ساتھ ہاں ایک بات یہ ہے کہ حق پہ آپ نے جب وقف کیا یعنی آپ کا سانس ٹوٹ رہا تھا تو حرف قلقلہ پر جب وقف کیا جائے تو وہاں قلقلہ کیا جاتا ہے یعنی जी जी مخرج میں آواز اس طرح یعنی جنبش دی तो جاتی ہے کہ مخرج میں آواز لوٹی بھی محسوس ہو اس طرح یہ پڑھیں حق ٹھیک ہے حق ہاں آپ کے گلہ اب صحیح ہے بلکل ٹھیک ہے طبیعت ٹھیک ہے آپ کی جی مفتی صاحب کچھ بہتر ہے لیکن ابھی بھی خانسی ہے چلیں اللہ رب العالمین آپ کو شفاہ کامل نصیب فرمائے بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کے ناظرین دیکھتے ہیں کہ اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم ناظرین لگتا ہے کہ یہ لائن ڈروپ ہو گئی دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہمارے ساتھ اگلے کولر کون ہیں اور ہمیں کہاں سے جوائن کیا جا رہا ہے السلام علیکم ناظرین لگتا ہے کہ یہ لائن بھی ڈروپ ہو گئی ہے ناظرین و سامعین آغاز میں ایک حدیث پاک ہم نے آپ کو سنائی تھی کہ جس میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص قرآن پاک کا ایک حرف پڑھتا ہے اسے سے نیکی عطا فرمائی جاتی ہیں اور جو تین حروف پڑھتا ہے یعنی علف لام مین پڑھ لیتا ہے اسے اللہ تبارک و تعالی تیس نیکی عطا فرماتا ہے تو قرآن پاک پڑھنے کے کتنے فوائد ہیں ناظرین ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے آئیے ناظرین اس پروگرام کو ضرور جوائن کیجئے دیکھتے ہیں کہ اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ اگلے کالر کون ہیں السلام علیکم, علیکم السلام جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں نازش, کراچی سے بات کر رہی ہوں نازش بین کراچی سے بات کر رہی ہیں آپ کو اس پروگرام میں ہم ویلکم کہتے ہیں اور سبق سنائیے اپنا جی اعوذ بالله من الشيطان آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا سنایا لیکن مومئ یکفر بیہی پہ آپ جو رکی ہیں اگر سانس ٹوٹا آپ کا تو وومئن یکفر بہ پڑھنا چاہیے تھا آپ کو اور پھر ووم یکفر سے شروع کرتے ہوئے آپ کو آگے بڑھنا چاہیے تھا ٹھیک ہے تو کہیں بھی جہاں پر وقف کی علامت نہ ہو تو وہاں اگر سانس ٹوٹ رہا ہو تو آپ کو یہی طریقہ اپنانا ہوگا باقی آپ نے بالکل ماشاءاللہ صحیح سنایا بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا نازن دیکھتے ہیں کہ اگلے کالر ہمارے ساتھ کون ہیں السلام علیکم السلام علیکم سب سے اول ٹیلی ویژن کی آواز کو بالکل بند کر دیں ٹیلی ویژن کی آواز کو بالکل بند کر دیں ناظرین اپنے ویورز سے بار ہم کہہ چکے ہیں کہ جب ہمیں جوائن کریں تو جوائن کرنے سے پہلے ٹیلی ویژن کی آواز کو بالکل میوٹ کر دیا کریں تاکہ آپ کی آواز ہمیں سمجھ میں آئے ہماری آواز آپ کو سمجھ میں آئے اور آپ صحیح طور پر ہم سے بات کر سکیں اور ہمیں اپنا اپنا سبق سنا سکیں دیکھتے ہیں ناظرین کہ اگلے قدر ہمارے ساتھ کون ہیں السلام علیکم جی لاؤر لاؤر اور کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں کیا نام ہے آپ کا احمد مشتبہ نام ہے احمد بھائی بات یہ کہ آپ کے یہاں سے آواز آ رہی ہے. ٹیلی کے آواز کو بلکل بند کر دیں جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں ہم سعودی عرب سے سے بات کر رہی آ. ہیں بہن آپ کو اس پروگرام میں خوش حامدیت کہتے ہیں اور سبق سنائیں گی ہمیں

يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے ویسے ناظرہ قرآن پاک پڑھا ہوا ہے یا اسی پروگرام کے ذریعہ آپ پڑھ رہی ہیں جی پڑھا ہم نے پہلے بھی لیکن آپ کے ذریعے سیکھ رہے ہیں چلیں ٹھیک ہے اب تھوڑی سی توجہ انشاءاللہ دیں گی تو بہت اچھے طور پر آپ پڑھ سکتی ہیں ٹھیک ہے اب میں پڑھوں گا آپ اسے ریپیٹ کیجئے گا

آتیناہم الكتاب آتیناہم الكتاب اچھا بہن جس حرف پر زبر ہو یا زیر ہو یا پیش ہو زبر زیر پیش تو آپ کو معلوم ہے نا جی ہاں جس حرف پر اگر زبر زیر پیش ہو تو اس حرف کو بالکل بھی کھیش کر نہیں پڑتے یتلوناہو یتلوناہو حق تلاواتی

وَمَن فَأُولَائِكَ فَأُولَائِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ هُمُ الْخَاسِرُونَ بہت بہت شکریہ میری بہن آپ نے سعودی ہمیں جوائن کیا آئندہ بھی ضرور جوائن کیجئے گا دیکھتے ہیں ناظرین اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں میں بلال احمد سے بات کر رہا ہوں بلال احمد کہاں سے بات کر رہے ہیں سے جی بلال احمد صاحب آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور سبق سنائیں گے اپنا ہمیں میں ایک سورت سنانا چاہتا ہوں نہیں جو سبق ہے ہمارا وہ آپ کو سنانا ہوگا کیونکہ روز جب بھی ہم پروگرام پیش کرتے ہیں تو سبق ہم پڑھتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ آئندہ جوائن کریں تو اپنے سبق کو اپنے سامنے کلام پاک کو کھول کر رکھیں تاکہ آپ کو سبق پڑھنے میں دشواری نہ ہو بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین دیکھتے ہیں کہ اگلے قدر ہمارے ساتھ کون ہیں السلام علیکم السلام علیکم دیکھتے ہیں ناظرین اس وقت کون ہے ہمارے ساتھ السلام علیکم السلام علیکم, السلام علیکم. السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں جی ہم سعودی عرب سے بات کر رہے ہیں سعودی عرب سے بات کر رہی ہیں بین آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں سبق سنائیں گی اپنا ہمیں وعلیکم السلام جی کون جی میں سونیہ پرواہ سے ہی بات کر رہی ہوں اچھا نوال حنیف بات کر رہی ہیں بیٹا آپ کیسی ہیں ٹھیک ہیں چلے ہمیں سبق سنائیے اپنا انکل جو یہ عام تو میری بیٹا دے دی جی نے ریپیٹ کرا دیجئے کیوں اللہ آپ اللہ نے پریکٹس نہیں کی آج چلیں میں ریپیٹ کرا دیتا ہوں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللذین اللذین آتیناہم الكتاب آتیناہم الكتاب يتلونه, يتلونه حق, تلاوته حق تلاوته أولئك يؤمنون به أولئك يؤمنون به ومن يكفر به ومن يكفر به فأولئك بیٹا آپ کی طبیعت ٹھیک ہے آپ کی آواز سے لگ رہا ہے کہ آپ کی طبیعت کچھ صحیح نہیں ہے چلیں بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں سعودی سے جوائن کیا ناظرین دیکھتے ہیں کہ اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں جی میں میسیز یامین بات کر رہی ہوں کراچی سے میسیز یامین صاحبہ بات کر رہی ہیں کراچی سے آپ کو اس پوگرے میں ہم ویلکم کہتے ہیں سبق سنائیں گی اپنا ہمیں جی ہاں سنائیے آج میں نے پہلی دفعہ آپ کے پروگرام میں کال کی ہے ماشاءاللہ چلیں ہمیں خوشی ہے کہ ہماری اپنی بہن سے بات ہو رہی ہے اور اس پوگرے کے ذریعے کیا سیکھ رہی ہیں آپ جی میں روزانہ تقریباً یہ کا پروگرام دیکھتی ہوں اس سے میں مخارج ویسے تو میں قرآن شریف پڑھی ہوئی ہوں لیکن اس کے ذریعے مجھے مخارج کے سمجھنے میں پڑھنے میں تلفظ کی ادائیگی میں بہت زیادہ مدد ملتی ہے۔ یعنی قرآن پاک کو صحیح پڑھنا آپ سیکھ رہی ہیں۔ چلیں کتنا سیکھ لیا ہے آپ نے؟ میں کافی حد تک جی چلیں پڑھ کر ہمیں نہیں سکھا چلیں ہمیں پڑھ کر بتائیے ہمیں پڑھ کر بتائیے کہ ہم دیکھیں آپ نے کتنا سیکھ لیا ہے۔ چلیں سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی جی پڑھئیے بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے الذین آتینا ہم الكتابہ یہاں سے ہے الذین اچھا آتینا ہم الكتابہ یتلونہ حق تلاوتی چلیں ایسا کرتے ہیں کہ میں پڑھا دیتا ہوں آپ ریپیٹ کر لیجئے گا ٹھیک ہے میری بہن جی ٹھیک ہے لیکن آئندہ جب آپ جوائن کریں گی تو کلام پاک آپ کے پاس ہونا چاہیے تاکہ آپ ہمیں اپنا سبق خود بھی سنا سکیں ٹھیک بس ہے بس, بس بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین الذین آتیناہم الكتاب آتیناہمالکتابہ نون کو ذرا کھینچیں آتیناہمالکتابہ آتیناہمالکتابہ نون کو کھینچیں میری بہن نون پر کھڑا زبرے سے کھینچیں جی. آتیناہمالکتابہ آتیناہمالکتابہ ماشاءاللہ یتلونہ یتلونہو حق تلاوتی حق أولئك أولئك يؤمنون به يؤمنون به ومن يكفر به ومن يكفر به فأولئك فأولئك هم الخاسرون اس کی پریکٹس کیجئے گا انشاءاللہ بہت اچھا آپ پڑھیں گی بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کے ناظرین دیکھتے ہیں کہ ہمارے اگلے کالر ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت اللہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں مفتی صاحب میں جیکم آباد سے رفت بات کر رہی ہیں جیکم آباد سے, سے رفت بات کر رہی ہیں جی چلیں آپ بہن آپ کو اس پرگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور ہماری ریگولر کالر ہیں ماشاءاللہ تو سبق سنائیں گی اپنا مفتی صاحب میں سنائیں گی <تصف> بسم الله الرحمن الرحيم الذين قَيْنَاهُمُ الكتاب يتلونه حق التلاوة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون ماشاءاللہ آپ نے بہن اچھی کوشش کی ہے لیکن تھوڑی اور توجہ کی ضرورت ہے انشاءاللہ توجہ دیں گی توجہ کے ساتھ پڑھیں گی سبق کو بار بار ریپیٹ کریں گی تو انشاءاللہ بہت اچھا پڑھ سکیں گی اب میں پڑھوں گا آپ ریپیٹ کیجئے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم اب یہاں پر آپ دیکھیں آتینا میں حمزہ پر اور نون پر کھڑا زبر ہے اسے ایک علف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں ٹھیک ہے جی آتینا ہم الكتاب آتینا ہم الكتاب حق تلاوتی یتلون ہو حق, حق, حق یہ ہاں کو کھینچیں نون کو بالکل نہ کھینچیں یتلونہو حق تلاوتي يطلونه حق تلاوته. يتلونه. نعم يتلونه. حق تلاوته. حق تلاوته. أولئك أولئك يؤمنون به. يؤمنون به. ومن يكفر به. ومن يكفر به به. بِهِ فَأُولَائِكَ فا فَأُولَائِكَ فا هُمُ الْخَاسِرُونَ بہت بہت شکریہ میری بہن آپ نے جے جی کا بابا سے ہمیں جوائن کے ناظرین دیکھتے ہیں کہ اگلے قدر ہمارے ساتھ اس وقت کون ہے السلام علیکم والیکم السلام مفتی جی صاحب کیا ہے الحمدللہ اللہ کا کرم ہے اور آپ ٹھیک ہیں بالکل جی کون اور کہاں سے مسز س... مختار صاحبہ بات کر رہی ہیں کہاں سے

ماشاء اللہ آپ ما نے میری بہن کافی امپرومیٹ کی ہے تھوڑی سی اور امپرومیٹ کی ضرورت ہے تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے انشاءاللہ اللہ رب العالمین ضرور آپ کو اس بات کی توفیق اطاف فرمائے گا کہ آپ بہت اچھے طریقے سے قرآن پاک کو پڑھیں گی اب میں پڑھوں گا آپ اسے ریپیٹ کیجئے گا بسم جی. اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب. الذين آتيناهم الكتاب. نون كوزر آتيناهم الكتاب. آتيناهم الكتاب. يتلونه. يتلونه. حق. قتلاتي حق تلاوته حق تلاوته أولئك أولئك يؤمنون, يؤمنون به يؤمنون به نعم نا يؤمنون به يؤمنون به ومن يكفر به ومن يكفر

تلاوت کر کے سنا دیا کریں تو بہت خوشی ہوگی چلے بہن بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کیا اور اس سبق کو ضرور ریپیٹ کیجیے گا ضرور پریکٹس کیجیے گا تاکہ اللہ رب العالمین آپ کو بہت اچھا پڑھنے کی توفیق قطع فرمائے ناظرین ہم اور کالز لیتے ہیں لیکن ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے یہ پروگرام آپ ہر منگل جمعرات اور ہفتے کی شام پاکستان کے سٹینڈرڈ وقت کے مطابق ساڑھے چھے بجے سے آٹھ بجے تک صرف اور صرف کیو ٹی وی پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں اور رات انہی ڈیز میں یعنی منگل جمعرات اور ہفتے کی شب یو کے اور یورپ ویورس کے پرائم ٹائم پر پاکستان کے نائٹ ٹائم پر رات دو بجے سے لے کر ساڑھے تین بجے شب یہی پروگرام ناظرین پیش کیے جاتا ہے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اگلے سبق کی ساتھ حاضر خدمت ہوں گے اس وقت تک کے لیے اجازت چاہیں گے پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کہ میزبان محمد سہیل ہم جدید کو کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو ہمارے ساتھ تعاون کرنے والوں کو اجازت اس یقین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ